سيدي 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 ما شاء الله بھائی بھی خوش ہیں کہ اللہ تعالیٰ دولا دولا خر شادر آباد رکھے کیا کہنا ہے توجہ جاتا ہوں وہ میری پہلا کا سہرا بڑا شان دا میری پہلا کا سہرا بڑا شان دا میری پہلا آدم بھائی ہاں آدم بھائی کیا کہہ رہے ہیں ہاں بھابی بھی آئے بلا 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 کیا کہہ رہے ہیں آدم بھائی بھابی میری پہلا کا سہرا بڑا شاندار میری پہلا کا سہرا بڑا شاندار پھولوں سے ہے سجایا مزا سجایا مزا آ گیا دلہا دلہن کی جوڑی سلامت رہے دلہا دلہن کی جوڑی سلامت رہے دلہا دلہن کی جوڑی سلامت رہے وہ دلہا دلہن کی سلامت رہے بھائی کہہ رہے ہیں دلہا دلہن کی جوڑی سلامت رہے دلہا دلہن کی جوڑی سلامت رہے رب نے یہ دل دکھایا مزا گیا وہ میری پہلا کا سہرا وہ میری پہلا کا سہرا پاک بھائی امیر بھائی کہے کیا کہہ رہے ہیں توجہ دیئے اب دعائیں کون دے رہا ہے خالہ تحسین تحسین خالہ ہے اور عابدہ خالہ بہت نقصان ہو رہا ہے میرا سب سو گئے اتنا لیٹ پڑا ہے ادھر پہنچتا لیٹ چالو کرے کتنا نقصان ہو رہا ہے میرا ہاں خالہ کدھر ہے اور نام بھی بڑے کم دیے بھائی جس کے نام رہ گئے وہ دے دو تاکہ ہماری دکانداری چلتی رہے میری پہلا کا سہرا بڑا شاندار ہاں خالہ نور جان ہاں کہاں ہے نور جان خالہ کدھر ہے بھائی ارے آواز پہنچے تو آ جاؤ نور جان خالہ کیا کہنا ہے نور جان خالہ بھی دیتی ہے دل سے دعا سلامت رہے تیرے سہرے کی لڑیا سلامت رہے او تیرے سہرے کی لڑیا سلامت رہے یہ خالہ دعائیں دے رہی ہے کیا اور نور جان خالہ بھی اور دانش مامو کا ہے اور نور جان خالہ بھی دیتی ہے دل سے دانش مامو بھی دیتے ہیں دل سے دعا تیرے سہرے کی
شاروخ سلطان آواز پہنچ رہی ہے تو آ جائے شاروخ سلطان ارے پیارے بھائی بھی کہتے یہی دم بدم پیارے التماش الفیض بھائی یہاں بھی ہو سامنے آ جائے التماش الفیض بھائی کیا کہہ رہے ہیں پیارے بھائی یہ کہیں گے یہی دم بدم پیارے اور کیا کہہ رہے ہیں کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے کیا کہہ رہے ہیں تو جو چاہتا ہوں مشتاق ابا کی ہے یہ دیکھو نورِ فیضان ابھی دعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دلہ دلہن کا گھر شاد و آباد رکھے فیضان بھائی ماشاءاللہ فیضان بھائی کیا کہنا ہے ادھر ادھر سے ادھر وار کے دے دو سیرے کہاں کہے تیرے سیرے
سلامت رہے سب کوئی پیار آیا نظر